बुलेटिन के आगाज में आपको बताया कि कराची में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने का फैसला किया गया है। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर और जिले इंतजामिया की रिपोर्ट पर इंतखाबात मुलतवी करने का फैसला किया गया। जराये के मुताबिक शदीद बारिश और सैलाबी सूरत हाल के बायस इंतखाबात मुलतवी किए गए हैं। इलेक्शन कमीशन की तरफ से अंदरूनी सिंध के बाद कराची में भी बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी करने का फैसला हुआ है। कराची और हैदराबाद डिवीजन में बल्दियाती इलेक्शन 28 अगस्त को होने जा रहे थे, ताहम अब ये फैसला आया है कि इलेक्शन कमीशन कराची में बल्दियाती इलेक्शंस को मुलतवी कर चुका है। कराची समेत अंदरून सिंध के बाज़ अजला में बल्दियाती इलेक्शंस के दूसरे मरहले के तहत 28 अगस्त को पोलिंग होना थी। फराह गोगी को फैसलाबाद इंडस्ट्रियल जोन में अराजी खरीदारी के केस में क्लीन चिट मिल गई। एंटी करप्शन की 3 रुकनी JIT ने फराह गोगी को बेकसूर करार दे दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक फराह गोगी पर इल्जामात साबित न हो सके। फराह गोगी पर सरकारी मुलाजमिन से मिलकर अराजी कम कीमत पर खरीदने का इल्जाम है। JIT ने 22 दिन की तहकीकात के बाद रिपोर्ट लीगल विंग को जमा करवाई है। इसी हवाले से मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे वक्कास गौरी से। वक्कास, क्या कहती है ये रिपोर्ट? जी, फैसलाबाद इंडस्ट्रियल जोन में अराजी खरीदारी का मामला है, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की करीबी दोस्त फराह गोगी पर इल्ज़ाम लगाया गया था कि उन्होंने कवायदो ज़वाबित से हट कर और सरकारी अफसरान को साथ मिलाकर जो सरकारी अराजी है इंडस्ट्रियल जोन की अराजी वो सस्ते दामों में खरीदी, जिस पर एंटी करप्शन में इब्तदाई तहकीकात लाहौर में हुई, जिसके बाद फैसलाबाद रीजन में इसका मुकदमा दर्ज करवाया गया। हाल ही में 1 माह कबल इस इन्वेस्टिगेशन को दोबारा लाहौर मुंतकिल किया गया और एक JIT तश्कील दी गई, जिसने अपनी रिपोर्ट लीगल विंग को जमा करवा दिया है। ये JIT जो थी ये अदनान शहजाद खान, नादिया सिंधु और सुहेब चट्ठा पर मुश्तमिल थी। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि जो फराह गोगी हैं उन्होंने इस ज़मीन को कवायद के मुताबिक खरीदा है। ये जो कवायद हैं इनकी 2019 में मंजूरी दी गई थी और ज़मीन और अराजी ख़रीदारी के लिए जो रकम जो दरकार थी शो करने के लिए उससे ज़ायद रकम फराह गोगी की कंपनी ने जो है वो अपने बैंक अकाउंट में शो करवाई। रिपोर्ट में मज़ीद ये भी कहा गया है कि ये अराजी जो है ये दोबारा नहीं बेची जा सकती, इसलिए उसको जो इससे जोड़ा जा रहा है कि कम पैसों में अराजी को खरीदा गया। ये जो सवाल है इस पर भी कोई हकीकत नहीं है। ठीक है वकास, जिस तरह से 22 रोज़ के बाद ये तहकीकात हुई हैं और फिर रिपोर्ट लीगल विंग को जमा करा दी गई JIT की तरफ से, तो इस दौरान जब रिपोर्ट तैयार हो रही थी क्या क्या इन्वेस्टिगेशन अमल में आई, क्या क्या पूछा गया? जी, ये एंटी करप्शन का ये प्रोसीजर है और ये 22 रोज़ की इन्वेस्टिगेशन नहीं है। जैसे कि मैंने पहले बताया है कि पहले इब्तदाई इन्वेस्टिगेशन एंटी करप्शन हेडक्वार्टर लाहौर में हुई, लेकिन चूंकि ये मामला फैसलाबाद का था तो फिर ये तय पाया गया कि इसका जो मुकदमा है वो फैसलाबाद में दर्ज करवाया गया। यहाँ ये अमर भी काबिल ज़िक्र है कि आपको पता है कि जो हुकूमतें हैं इस दौरान पंजाब की वो भी तब्दील हुई, तो जब हुकूमत तब्दील हुई तो एंटी करप्शन फैसलाबाद से इसकी इन्वेस्टिगेशन को दोबारा लाहौर मुंतकिल किया गया 1 माह कबल और उसके बाद एक JIT तश्कील दी गई। उस JIT ने, क्योंकि जो फराह गोगी थी वो तो मुल्क में मौजूद नहीं थी तो उनका बयान जो है वो रिकॉर्ड नहीं किया जा सका, लेकिन जो उनकी कंपनी के GM थे, CEO थे और इंडस्ट्रियल जोन के जो हुकाम थे उनसे जो है वो मुकम्मल तहकीकात की गई और उनके जो बयानात हैं वो कलमबंद किए गए। जी ठीक है वकास, आपने साथ रहना है। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा अज़मा बुखारी साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। अज़मा साहिबा, फराह गोगी को फैसलाबाद इंडस्ट्रियल जोन में अराजी खरीदारी के केस में क्लीन चिट मिल गई है, आप समझती हैं तहकीकात शफाफ तरीके से हुई? हाँ जी, बहुत शुक्रिया। ये हुकूमत जिस जांफशानी और मेहनत करके लाई जा रही थी उससे आपको नजर आना चाहिए था कि एक तरफ इमरान खान साहब कह रहे हैं तो उनको जल्दी इलेक्शन कराने हैं, उनको असम्बलियों में बैठने का शौक नहीं है, दूसरी तरफ वो मरे चले जा रहे थे पंजाब हुकूमत के लिए। तो उसकी रीज़न ये है कि जो फराह गोगी बच्ची है उसको बचाना था और जाहिर है वो चूँकि अकेली नहीं है, उसके साथ उनकी जान से प्यारी सहेली जो है पिंकी साहिबा वो भी शामिल हैं और फिर जो है वो उनके पीछे जो मास्टरमाइंड है जाहिर है वो इमरान खान साहब वो भी शामिल हैं। तो ये फराह गोगी को क्लीन चिट नहीं मिली। ये परवेज इलाही साहब ने एंटी करप्शन का आते ही जो पहले उन्होंने ऑर्डर जारी किए थे उनमें से पहला ऑर्डर जो है वो एंटी करप्शन के DG को चेंज करने का था, ताकि वो ये जो इनके मामलात हैं करप्शन के हवाले से और ख़ास तौर पर फराह गोगी और पिंकी साहिबा के हवाले से उसको देखा जा सके। तो आज जो है वो फराह गोगी को क्लीन चिट नहीं मिली, आज जो है वो इमरान खान को क्लीन चिट देकर
جو نوکری اور چاکری پرویز الہی صاحب عمران خان کی کر رہے ہیں انہوں نے وہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اچھا عظمہ بخاری، یہ بتائیے گا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو دیکھ کر آپ کے خیال میں محکمہ اینٹی کرپشن کی تحقیقات کا رخ تبدیل ہو جاتا ہے؟ پہلے رائے منظور صاحب یہ کہتے تھے کہ جو شیریں مزاری ہیں وہ قصوروار ہے، اس کے بعد جب پرویز الہی کی حکومت آتی ہے تو وہ انہیں بے قصور قرار دیتے ہیں۔ اسی طرح پہلے محکمہ اینٹی کرپشن کہہ رہا تھا کہ فرح گوگی سے بڑا مجرم کوئی نہیں، اب انہیں کلین چٹ دے دی گئی ہے۔ تو یہ بتائیے گا اس طرح سے تو محکموں کے اوپر سے لوگوں کا اعتماد آپ سمجھتی ہیں کہ متزلزل ہوگا عظمہ؟ جی آپ درست کہہ رہے ہیں۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمیں چھوڑیں، آپ عمران خان صاحب کے سٹیٹمنٹس نکالیں جو وہ اداروں کے حوالے سے کہا کرتے تھے کہ اداروں کو غیر جانبدار ہونا چاہیے اور یہ ہونا چاہیے اور وہ ہونا چاہیے، اور آج عالم یہ ہے کہ اینٹی کرپشن اگر اپنا کام ٹھیک کر رہی ہوتی تو شاید نیب جیسے ادارے کی ضرورت ہی نہ پڑتی پاکستان میں، لیکن اینٹی کرپشن جو ہے اس کو اس طرح سے حکومتیں جب آ کر اپنے کیسز بند کرانے کی کوشش کرتی ہیں اور اپنے مالک کی جو ہے وہ چاکری کرتی ہیں اور قوانین جو ہے ان کو بالا تک رکھ کے کلین چٹس دے دی جاتی ہیں، تو پھر یہی ہوتا ہے جو ہو رہا ہے۔ اور اینٹی کرپشن کی اسی لیے کوئی ساکھ بہت اچھی نہیں ہے کسی بھی صوبے کے اندر اگر میں کہوں تو، کیونکہ اینٹی کرپشن کو اچھا عظمہ یہ بتائیے گا کہ فرح گوگی کے جو شوہر ہیں احسن جمیل گجر، آپ سمجھتی ہیں کہ انہوں نے بھی اس کرپشن کے اندر ہاتھ دھوئے ہیں؟ یہ کسی نے بھی دھوئے ہوں، وہ ABCD فرح گوگی کی والدہ صاحبہ کا بھی نام آیا تھا، ان کے بھائی اور بہن کا بھی شاید نام آیا تھا، اور ظاہر ہے میاں بیوی جو ہے وہ ان کے اگر جوائنٹ معاملات ہوں تو ظاہر ہے ان کا بھی بیچ میں رول نکلتا ہے، تو وہ کوئی بھی مجھے فرق نہیں پڑتا۔ بات یہ ہے کہ ہوا کیا، فرح گوگی صاحبہ خود تشریف نہیں لائیں، احسن جمیل گجر صاحب خود آئے نہیں، اور یہ بڑا مزیدار بات ہے کہ عمران خان اور اس کی پارٹی کو یہ پورا ان کے پاس یہ حق موجود ہے۔ عمران خان عدالتوں میں پیش نہیں ہوتے لیکن ان کو حفاظتی ضمانتیں مل جاتی ہیں، ضمانتوں کی ایکسٹینشن ہو جاتی ہے، یہ لوگ اداروں کے سامنے پیش نہیں ہوتے لیکن ان کو کلین چٹس مل جاتی ہیں، اور پھر مزے کی بات یہ کہ دیکھنے والا اور سو موٹو لینے والا کوئی نہیں ہے کسی کا۔ اب یہ اختیارات سے ناجائز جو استعمال ہوا ہے، یہ جو تفتیشی پہلے ڈیجی بدلا جیسے میں، اور اس کے بعد یہ کلین چٹیں دی جا رہی ہیں، یہ کسی کو نظر کیوں نہیں آ رہی، کوئی کیوں نہیں دیکھ رہا، کوئی ادارہ کیوں نہیں دیکھ رہا کہ یہ جو ہے اپنے لوگوں کو چن چن کر جو کیسز جو ہیں ان کے اوپر بہت پہلے بن جانے چاہیے تھے، وہ اگر جو ہے وہ کیسز معاملات سامنے آئے ہیں اور جو ہے وہ اس کو دبا دیا جائے عمران خان صاحب کی بد زبانی، بد کلامی اور دھمکیوں سے ڈر کے، تو پھر یہ ملک تو پھر ملک نہ رہا نا جی، پھر ایک جو ہے وہ جنگل کا قانون ہے جس کا بادشاہ عمران خان ہے، اور وہ جس کو دھمکی دے جس کو بد زبانی کرے گا وہ ڈر کے گھر بیٹھ جائے۔ بہت بہت شکریہ عظمہ بخاری صاحب اپنا موقف دینے کے لیے۔ براہ راست لیے چلیں گے کراچی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ میسر ہے اس لیے کہ وہ ساری ویٹ ہو چکی ہے اور اس کی وجہ سے اس کو جلایا نہیں جا سکتا۔ اس مشکل صورتحال میں ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم اپنے لوگوں تک پہنچ سکیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ خود 23 ڈسٹرکٹس میں گیا ہوں۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب پرسوں سے دورے پہ ہیں اور لوگوں سے مل رہے ہیں، لوگوں تک پہنچے اور اس کے ازالے کے لیے ہدایات دے رہے ہیں۔ صدر آصف علی زرداری صاحب ہر وقت آگاہ ہونا چاہتے ہیں اور انہیں بتایا جا رہا ہے اور وہ ہدایات دے رہے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے 2010 کے سیلاب میں وہ صدر پاکستان تھے، بڑے افیکٹو طریقے سے پورے ملک میں ریلیف کا کام دیکھا تھا۔ ہم ان کی ایکسپیرینس سے، ان کے تجربے سے بھی فائدہ حاصل کر رہے ہیں۔ ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس وقت میں ہمیں اس صوبے کے سب لوگوں کی حمایت حاصل ہو۔ میں نے وفاق سے بھی کہا ہے، وزیر اعظم صاحب کئی بار معلوم کر چکے ہیں، ان کو ہم نے آگاہ کیا اور انہوں نے پورا وعدہ کیا ہے کہ اس مشکل وقت میں سندھ کے لوگوں کو وہ نہیں چھوڑیں گے۔ وزیر اعظم صاحب 3 بار انہوں نے سندھ کا دورہ کرنا چاہا لیکن موسم کی وجہ سے وہ نہیں پہنچ سکے۔ کل بھی ان کا دورے کا امکان ہے لیکن جو اس وقت حالات برسات کیے ہے، میرا نہیں خیال ہے کہ وہ دورہ ہو سکے گا۔ میں اس وقت میں چاہتا ہوں کہ ہم ایک دوسرے کو سنبھالیں۔ میں اپنے سندھ کے تمام بھائیوں اور بہنوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اپنے پڑوسیوں کو، اپنے لوگوں کو ان کی مدد کریں۔ میں جو مخیر حضرات ہیں ان سے التجا کرتا ہوں
کہ جیسے 2010 میں اور 2011 میں آپ نکلے تھے اور آپ نے اس صوبے کے لوگوں کی حکومت کے ساتھ مل کے مدد کی تھی، یہ ایک ایمرجنسی اس سے زیادہ ہے، یہ ایمرجنسی پورے صوبے میں ہے۔ میں چاہوں گا کہ وہ بھی ہماری مدد کریں۔ میں اس کے ساتھ ساتھ دکانداروں کو اور جو چیزیں کھانے پینے کی ہیں یا اس سیلاب میں ٹینٹس ہیں، پلاسٹک شیٹس ہیں، ترپال ہے، ان کے جو بیچنے والے ہیں ان سے کہوں گا کہ اس مشکل وقت میں آپ کوئی ذخیرہ اندوزی نہ کریں، آپ بلیک مارکیٹنگ نہ کریں، حکومت سخت اقدامات لے گی، لیکن ہم آپ سے مدد چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ڈریں اور اس وقت میں لوگوں کے ساتھ لوگوں کو اور تکلیف میں نہ ڈالیں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ حکومت کے پہنچنے تک، ویسے ہم ہر جگہ پہنچ رہے ہیں، ہمارا روڈ نیٹ ورک 2010 اور 2011 سے بہت بہتر ہے۔ 2010 اور 2011 میں ہمیں لوگوں کے تک پہنچنے میں مسئلہ ہو رہا تھا، اس وقت ہم بہت بہتر پوزیشن میں ہیں، ہمارے روڈز موسٹلی ایکسیسیبل ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ مخیر حضرات وہاں لوگوں تک پہنچیں اور حکومت کے شانہ بشانہ لوگوں کی خدمت کریں۔ میں اس کے ساتھ ساتھ اپنے لوگوں سے بھی اپیل کرتا ہوں جو اس مشکل میں ہے کہ لا اینڈ آرڈر کو ہاتھ میں نہ لیں۔ اس وقت مشکل ہے، ٹینٹس ہم مہیا کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں لیکن ہمارا سٹاک ختم ہے، اور ہمیں پورے پاکستان میں کراچی، لاہور، سیالکوٹ، فیصل آباد، آپ جگہ کا ذکر کریں، ہم نے ہر جگہ پہ، ہم نے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی، ہم نے باقی صوبوں سے بھی مدد لی ہے کہ ہمیں آپ ٹینٹس مہیا کر کے دیں تاکہ ہم لوگوں کو پہنچا سکیں، تاکہ ان کے سر پہ کوئی ٹیمپرری چھت ہو، اور جیسے ہی ہمیں مہیا ہوتے ہیں ہم سب کو پہنچائیں گے۔ لیکن میں لوگوں سے کہوں گا کہ اس مشکل وقت میں حکومت کا ساتھ دیں، کوئی بھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، امن و امان کی صورتحال پیدا ہونے نہ دیں، اس سے اور تکالیف بڑھیں گی، کچھ بہتر نہیں ہوگا۔ میں لوگوں سے یہ بھی اپیل کرتا ہوں کہ روڈوں کو بلاک کرنے کی بجائے، اس سے تکلیف یہ ہوتی ہے کہ آپ تک امداد نہیں پہنچ سک رہی ہے۔ آپ ایک جگہ روڈ بلاک کرتے ہیں لیکن اس کا جو اثر ہوتا ہے وہ پورے صوبے میں ہو جاتا ہے۔ میں یہ بھی گزارش کروں گا، اپیل کروں گا کہ روڈوں کو کھلا رکھیں، ہم آپ تک پہنچنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں اور حکومت انشاءاللہ تعالی ہر جگہ پہنچے گی۔ ہمیں اس امتحان میں صبر، بہادری اور ہمت کی ضرورت ہے۔ اپنے لیے تو ہر کوئی جیتا ہے، لیکن آپ کو اپیل کرتا ہوں کہ اس امتحان کی گھڑی میں ایک دوسرے کے لیے جئیں، ایک دوسرے کے بھائی بہن اور بزرگ بن کے مدد کریں۔ آپ کی حکومت کبھی بھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے گی۔ پاکستان زندہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس جاری تھی۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ اس دفعہ معمول سے 350% زیادہ بارشیں ہوئیں، اس وقت کم از کم 10 لاکھ خیموں کی ضرورت ہے۔ ریاستی اداروں کے خلاف اکسانے کا کیس، اسلام آباد کی عدالت نے شہباز گل کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی۔ عدالت نے شہباز گل کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کے احکامات جاری کر دیے۔ جوڈیشل میجسٹریٹ ملک امان نے شہباز گل کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ اسی حوالے سے تفصیلات جاننے کے اپنے نمائندے محمد اویس سے۔ اویس، بتائیے گا کیا ہوا عدالت میں؟ جی بالکل، آج 2 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر شہباز گل کو اسلام آباد کی مقامی عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں پر پولیس کی جانب سے یہ استدعا کی گئی کہ کیونکہ ڈاکٹر شہباز گل سے ایک موبائل جو تھا مرکزی موبائل وہ ریکور کرنا باقی ہے، اس لیے کچھ سوالات کے جوابات بھی ابھی لینا باقی ہیں۔ 7 روز کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی۔ اس کے علاوہ پولیس کی جانب سے یہ بھی کہا گیا تھا کہ ڈاکٹر شہباز گل کا کیونکہ جو پولیگرافک ٹیسٹ ہے وہ لاہور سے کروانا باقی ہے، اس سے شہباز گل کا 7 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا جائے۔ اس حوالے سے جو وکیل صفائی تھے ان کی جانب سے اپنے دلائل میں یہ کہا گیا کہ پولیس آج تک موبائل کر کے ہر دفعہ ریمانڈ مانگتی ہے۔ اس کے علاوہ جو اب تک 14 روز ہو چکے ہیں، شہباز گل جو ہے وہ پولیس کی حراست میں ہے، 0 تفتیش کی گئی ہے۔ شہباز گل کے جو 4 موبائل تھے وہ اب پولیس کے پاس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ پولیس کی جانب سے چھاپا بھی مارا گیا، موبائل فونز بھی برآمد کیے گئے، USBs بھی برآمد کیے گئے۔ اس کے علاوہ شہباز گل پر تشدد کیا گیا، ان کو بہانہ کر کے تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ شہباز گل متعدد بار یہ بیان بھی اپنا دے چکے ہیں۔
क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त जो है वो ज़ेर समाअत है, जुडिशल इंक्वायरी के हवाले से उस पर नोटिस जारी हो चुके हैं, लेकिन अदालत की जानिब से दोनों तरफ के दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया गया था और फैसला सुना दिया गया। डॉक्टर शहबाज गिल को जुडिशल रिमांड पर अडयाला जेल भेजने का अदालत की जानिब से हुक्म दे दिया गया है। जी बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद उवैस, अपडेट कर रहे थे। मलाकंड डिवीजन में मूसलाधार बारिशों के बाद सैलाबी सूरत हाल है और सैलाबी रेलों ने तबाही मचा रखी है। सवात के मरकजी शहर मिंगोरा में सैलाबी पानी दाखिल होने से दर्जनों स्कूल्स में बच्चे फंस कर रह गए हैं। देर में 5 बच्चे रेले में बहने की इत्तला है। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे अब्दुल कय्यूम आफरीदी से। अब्दुल कय्यूम, क्या सूरत हाल है? देखिए जी, खैबर पख्तूनख्वा का मलाकंड डिवीजन के जो अजला है जिसमें दीर और सवात शामिल है। सवात के मिंगौरा शहर में सैलाबी जो पानी है वो दाखिल हो गए, जिसकी वजह से मुतअद्दिद स्कूलों के बच्चे फंस गए, जिसे 1122 के एहलकारों ने जो है वो मौके पर पहुंचकर वो बचा लिए। इसके अलावा जो जिला दीर का इलाका है बरावल, उसमें स्कूल के 5 बच्चे जो है वो सैलाबी रेले में बहने की भी इत्तला सामने आई है, जिसमें 4 बच्चे जो है उसको निकाल लिया गया है, लाशें जो है वो निकाली गई है, जबकि इनके लिए तलाश जारी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने भी इसका नोटिस लिया है और जो जहाँ भी रिलीफ के जो इदारे हैं उससे वहाँ पर जो इमदादी सरगर्मियाँ हैं तेज करने की हिदायत जारी की है और जितनी भी वहाँ पर जो सैलाबी और मुतासरा जो लोग हैं उसको जल्द से जल्द जो है रिलीफ देने की जो है हिदायत जारी की है। बहुत शुक्रिया अब्दुल कय्यूम आफरीदी आपका। लाहौर हाई कोर्ट का बिजली के बिल्स में फ्यूल एडजस्टमेंट टैक्स वसूल न करने का हुक्म। अदालत ने विफाकी हुकूमत, FBR, लेस्को और दीगर फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने फ्रीकैन से जवाब तलब करते हुए 14 सितंबर को तमाम दरख्वास्तों को यकजा करके समाअत के लिए मुकर्रर करने की हिदायत की है। दरख्वास्त गुजारों के वकला ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि बिजली के बिल्स में फ्यूल एडजस्टमेंट कानूनी तकाज़ों के मुताबिक नहीं किया गया। फैसलाबाद में बिजली के ज़ायद बिलों पर सार्फिन का पारा हाई हो गया। मुजाहिरीन ने फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के दफ्तर पर धावा बोल दिया। खवातीन पेस्को हेडक्वार्टर के गेट के ऊपर चढ़ गई। मुजाहिरीन ने हेडक्वार्टर में धरना दे दिया। आपको एक मरतबा फिर अपडेट करें कि फैसलाबाद में बिजली के ज़ायद बिलों पर सार्फिन मुश्तइल हो गए। मुजाहिरीन ने फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के दफ्तर पर धावा बोल दिया। खवातीन पेस्को हेडक्वार्टर के गेट के ऊपर चढ़ गई। मुजाहिरीन ने हेडक्वार्टर में धरना दे दिया।